أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ناظرین اشرف عاصمی ایڈوکیٹ آپ کی خدمت میں حاضر ناظرین اکرام ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا کی جانب سے سپریم کورٹ میں زیر سماعت نیب ترامیم کیس میں ایک متفرق درخواست جمع کرے گی کہ اس کیس یعنی نیب ترامیم کیس کو باقی کیسز کی طرح براہ راست نشر کیا جائے درخواست دائر کرنے کی واحد وجہ یہ بتائی گئی کہ سپریم کورٹ کی جانب سے صرف اس ایک کیس کو براہ راست نہ دکھانا امتیازی سلوک کے زمرے میں آتا ہے۔ ناظرین اکرام ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا کی جانب سے دائر کی جانے والی اس درخواست کو سپریم کورٹ کے پانچ رکنی بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کیا گیا، جن میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، جسٹس امین الدین خان صاحب، جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب، جسٹس عطا بن اللہ صاحب اور جسٹس سید حسن اظہر رضوی صاحب شامل تھے۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے کی افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا کی جانب سے درخواست در حقیقت مکمل طور پر حقائق کے منافی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے بہت ہی کم کیسز کی براہ راست سماعت نشر کی ہے اور کچھ کیسز تو ایسے بھی ہیں جن کو ابتدائی طور پر براہ راست نشر کیا گیا لیکن عدل و انصاف کے وسیع تر مفاد میں ان کی براہ راست نشریات کو بعد میں روک دیا گیا۔ اس کے بعد سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں باقاعدہ تفصیل کے ساتھ لکھا کہ ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا نے اپنی درخواست میں کسی بھی عدالتی نظیر پر نہ تو انحصار کیا ہے اور نہ ہی سہارا لیا ہے۔ مدرجہ بالا نکات زیر غور لانے کے بعد عدالت نے ایک اور اہم نقطہ یہ ذکر کیا کہ ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا کو کم سے کم یہ تو پتہ ہونا چاہیے کہ آئین نے پاکستان کے آرٹیکل 25 کے مطابق تمام شہری قانون کی نظر میں برابر ہے اور قانونی تحفظ کے مساوی طور پر حقدار ہے، لیکن اس درخواست میں کہیں بھی اس بات کا ذکر نہیں ہے کہ حکومت خیبر پختونخوا کو کیسے قانون کی نظر میں برابر ہونے یا مساوی تحفظ کے حق سے محروم کیا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں پر عدالت نے اس بات پر زور دیتے ہوئے لکھا کہ اس درخواست کو مسترد کرنے کے لیے یہ ایک وجہ بھی کافی ہے، لیکن ہم اس کو مسترد کرنے کی بجائے میرٹ پر فیصلہ دیں گے۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے کو میرٹ پر فیصلے کی ابتدا کے حوالے سے سپریم کورٹ کی براہ راست تشریحات کی تاریخ سے کی ہے اور اس بابت تفصیل بیان کی اور اس بابت یہ بات واضح طور پر لکھی ہے کہ سپریم کورٹ نے اپنی تاریخ میں پہلی مرتبہ 18 ستمبر 2023 کو براہ راست نشر کیا، جس کے بعد مختلف اوقات میں وقتاً فوقتاً 40 کے قریب مقدمات کو براہ راست نشر کیا گیا۔ سپریم کورٹ کی جانب سے براہ راست نشریات کا فیصلہ کثیر المقاصد تھا، جس میں تعلیمی شفافیت، یک طرفہ اور غلط رپورٹنگ کی روک تھام وغیرہ شامل تھے، لیکن ان تمام مقاصد کے باوجود براہ راست نشریات میں ہر وقت یہ خطرہ ہوتا ہے کہ اس سہولت کا غلط استعمال مذموم مقاصد کی خاطر ہو سکتا ہے، یہی وجہ کہ اس عدالت کو ہمیشہ چوکنا رہنا چاہیے کہ اس سہولت کا غلط استعمال نہ ہو۔ ناظرین اکرام، براہ راست نشریات کے حوالے سے سپریم کورٹ نے لکھا کہ براہ راست نشریات پر ایک مفصل بحث کے بعد عدالت موجودہ کیس کی طرف آئی اور لکھا کہ عمران احمد نیازی نے آئین پاکستان کے آرٹیکل 184(3) کے تحت نیب ترامیم کو چیلنج کیا تھا، جس میں ان کی نمائندگی وکلا کی کثیر تعداد نے کی، جن میں خواجہ حرس لیڈ پر رہے۔ یہاں پر سپریم کورٹ نے انتہائی اہم بات کی طرف اشارہ کیا کہ مندرجہ بالا ذکر شدہ مرکزی کیس میں کل 53 پیشیوں میں عمران نیازی کسی ایک بھی موقع پر عدالت میں پیش نہیں ہوئے اور نہ ہی ان کی جانب سے اور نہ ہی حکومت خیبر پختونخوا کی جانب سے اس کیس کی براہ راست نشریات کی درخواست پیش کی۔ یاد رہے کہ 15 ستمبر کو عمران نیازی کی جانب سے دائر ہونے والے اس کیس کا فیصلہ آنے کے بعد اس فیصلے کے خلاف 2 انٹرا کورٹ اپیلیں ہوئیں، جس میں عمران نیازی نے درخواست کی کہ وہ خود پیش ہوں، جس پر ان کی درخواست منظور ہوئی اور ان کو ویڈیو لنک پر باقاعدہ لیا گیا، لیکن 30 مئی کو عمران نیازی نے درخواست کی کہ وہ خواجہ حرس کے ساتھ مشورہ کرنا چاہتے ہیں، تو ان کی اس درخواست کو بھی قبول کیا گیا اور اس عدالت نے یہ فیصلہ دیا کہ عمران نیازی جب بھی نیب ترامیم کیس کے متعلق خواجہ حرس سے مشورہ کرنا چاہے تو ان کو اور 2 وکیلوں کو بھی موقع ملنے دیا جائے۔ چونکہ عمران نیازی کو اب نمائندگی مل چکی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ عمران نیازی کی ویڈیو لنک کی صورت کو اس عدالت نے ختم نہیں کیا۔ نیز حکومت خیبر پختونخوا کو نہ صرف مرکزی کیس میں عمران نیازی نے فریق نہیں بنایا اور نہ ہی حکومت خیبر پختونخوا نے ایسی کوئی درخواست کی ہے، اور چونکہ حکومت خیبر پختونخوا مرکزی کیس میں پارٹی نہیں تھی تو اس وجہ سے اس کو ان اپیلوں میں بھی پارٹی نہیں بنایا جا سکتا۔ عوام کی جانب سے بھی نیب ترامیم میں کوئی خاص دلچسپی ظاہر نہیں کی گئی، بلکہ شاید سرے سے دلچسپی ظاہر ہی نہیں کی گئی۔
लेकिन बहरहाल जब भी किसी भी सियासी जमात के सरबरा ये चाहें कि इनको सुना जाए और वह सुप्रीम कोर्ट के वकील भी ना हो तो यह ख़तरा बहरहाल बरकरार रहता है कि इस बरह रास्त नशियात को सियासी मकासद और पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाए। तो अदालत की नज़र में ये ही वो सबसे ज़्यादा काबिल तवज्जो और काबिल गौर बात है जिसकी वजह से इस दरख्वास्त को मुस्तरद किया गया और अदालत इस शक को तकवीत इस वक्त मिली जब इमरान नियाजी को 30 सितंबर को सुना गया, लेकिन उन्होंने क्योंकि उन्होंने इस केस से हटकर मुख्तलिफ ऐसे केसेस का जिक्र किया जिससे सिरे से इन अपीलों का कुछ भी लेना देना नहीं था, इसलिए एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा की यह दरख्वास्त नाकाबिल समाअत होने के साथ साथ मेरिट पर भी काबिल खराज है। और इसके एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा इस अदालत को इस बात पर भी मुतमिन नहीं कर पाए कि आखिर ऐसी क्या जरूरत पड़ी कि उन्होंने बरह रास्त नशियात की दरख्वास्त दी, क्योंकि मरकजी केस में उन्होंने कभी भी हिस्सा नहीं लिया। अदालत ने अपने फैसले के आखिर में यह बात वाजे की कि बरह रास्त नशियात के लिए ना सिर्फ दरख्वास्त दी जा सकती बल्कि इस पर एतराज़ भी किया जा सकता जिसको कबूल या खारिज करना सुप्रीम कोर्ट की सवाबदी पर है। ये अहम फैसला सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फैजीसा ने लिखा है जिस और ये इंटर कोर्ट अपील नंबर 2, 3 और 4 ऑफ 2023 पर पढ़ा जा सकता है। ये थी नाज़रीन इकराम सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जो हमने आपकी खिदमत में पेश की। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।